اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا قل الله لعلكم تفلحون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا واتوا اليتامى اموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تاكلوا اموالهم إِنَّهُ كَانَ حُبًّا كَبِيرًا وَإِنْ خِفْ أم أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعود باللہ صدق اللہ خالقنا شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اور بعض اہل کتاب ایسے بھی ہیں جو اللہ پر اور اس پر جو تم پر نازل ہوئی اور اس پر جو ان پر نازل ہوئی ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کے آگے آجزی کرتے ہیں اور اللہ کی آیتوں کے بدلے تھوڑی سی قیمت نہیں لیتے یہی لوگ ہیں جن کا سلا ان کے پروردگار کے ہاں ہے اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے اے اہل ایمان ثابت قدم رہو اور استقامت رکھو اور کمر بستہ رہو اور اللہ سے ڈرو تاکہ مراد حاصل کرو شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک ہی جان سے پیدا کیا اس سے اس کا جوڑا بنایا پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد و عورت پھیلا دیے اور اللہ سے جس کے نام تم کو اپنی حاجت کا ذریعہ بناتے ہو ڈرو اور رشتہ داروں سے تعلقات بڑھانے سے کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے اور یتیموں کا مال ان کے حوالے کر دو اور ان کے پاکیزہ مال کو برے مال سے نہ بدلو اور نہ ان کا مال اپنے مال میں ملا کر کھاؤ کہ یہ بڑا سخت گناہ ہے اور اگر تم کو اس بات کا خوف ہو کہ یتیم لڑکیوں کے بارے میں انصاف نہ کر سکو گے تو ان کے سوا جو عورتیں تم کو پسند ہوں دو دو یا تین تین یا چار چار ان سے نکاح کر لو اور اگر اس بات کا اندیشہ ہو کہ یکساں سلوک نہ کر سکو گے تو ایک عورت یا لونڈی جس کے تم مالک ہو اس سے تم بے انصافی سے بچ جاؤ گے و آخر و داوانا انلحمد رب العالمین سامین آج ہم نے پارا نمبر چار میں سورہ آل عمران کی آیات مبارکہ سو ننانوے تا دو سو سورہ مکمل ہوئی نساء کی آیات مبارکہ ایک تا تین کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سادت حاصل کی حاصل تلاوت کلام حق کا شرف حاصل کر رہے تھے کاری البخش نقش بندی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تلاوت قرآن اور اس کی تعلیمات کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے حدیع درود و سلام و حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلا آلہ وصحبہ وسلم اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى و و ارشاد رب العزت ہوا اے ایمان والو جو ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے اس دن کے آنے سے پہلے پہلے خرچ کر لو جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی اور نہ دوستی اور سفارش ہو سکے گی اور کفر کرنے والے لوگ ظالم ہیں نام بھی تے عق دت سے لیے جاتا ہوں نام بھی تیرا عقی سے لیے جا قدم پر تجھے سجدے بھی کیے جا ہوں کو نہیں تیری رحمت کے سہارے پہ جاتا جا تیری رحمت سہارے پے جیے جاتا ہوں آزمائش کا محل ہو کے مسرت شرت کا مکان سجدے شوق بہرحال کیے جاتا ہوں نام بھی تے تیرا عقیدت سے لیے جا ہر قدم پر تجھے سجدے بھی کیے حمد بری تعالی سامین ابھی ہم سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے گلہائے عقیدت پیش کر رہے تھے منظور کونین اور یہ حمدیہ کلام اقبال عظیم کا تھا درس حدیث آئیے سامین تقریر کا سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم قاری خادم حسین سعیدی کی گفتگو سن رہے ہیں نحمده و نصلي و نسلم على رسوله الكریم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يكسب عبد مال حرام فيتصدق منه فيقبل منه ولا ينفق منه فيبارك له فيه ولا يتركه خلف ظهره الا كان زاده الى النار ان الله لا يمحو السيئ بالسيئ، ولكن يمحو السيء بالحسن، إن الخبيث لا يمحو الخبيث، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اگر کوئی بندہ مال حرام کما کر اس میں سے صدقہ و خیرات کرے اور اس کا وہ صدقہ قبول کر لیا جاتا ہو وہ شخص اس حرام مال کو اپنی ذات اور اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہو اور اس میں اسے برکت حاصل ہوتی ہو اور جو شخص اپنے مرنے کے بعد اس حرام مال کو چھوڑ کر جاتا ہے تو وہ مال اس کے لیے ایک ایسا توشہ بن جاتا ہے جو اسے دوزخ کی آگ تک پہنچا دیتا ہے اور یہ بات بھی خوب یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ برائی کو برائی کے ذریعے مٹا کر دور نہیں کرتا بلکہ برائی کو بھلائی کے ذریعے دور کرتا ہے اسی طرح ناپاک مال ناپاک کو دور نہیں کرتا یعنی حرام مال برائی کو دور نہیں کرتا بلکہ حلال مال برائی کو دور کرتا ہے دینی فطرت اسلام نے معاشرتی ہمدردی اور باہمی معاونت کی تعلیم دی ہے فرمان خداوندی ہے تعاون علی البر و تقوا نیکی اور تقوا کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو آج کی تلاوت کردہ حسیث سے معلوم ہوا کہ نیکی کے کام بھی اگر ناجائز طریقے سے کیے جائیں تو وہ نیکی نہیں کہلائیں گے یعنی جہاں نیک کام کرنے کی نیت اور ارادے کا خالصتاً رضائے الہی کا حصول ہو وہاں اس کا ذریعہ اور طریقہ بھی جائز و حلال ہونا ضروری ہے حضرت ابو حریرا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ صرف حلال مال ہی قبول فرماتا ہے اللہ رب العزت کی راہ میں مال خرچ کرنا جہاں بنی نو انسان کی فلاح و بہبود کا ذریعہ ہے وہاں نہ صرف اس کا اجر و ثواب آخرت میں ملے گا بلکہ دنیا میں بھی مال کے اضافہ کا سبب بنے گا ارشاد ربانی ہے اور جو تم زکوٰۃ اور خیرات دو اللہ کی خوشنودی چاہتے ہوئے تو وہی لوگ اپنا مال بکثرت بڑھانے والے ہیں دین اسلام اپنے ماننے والوں کو مال حلال کمانے کی نہ صرف اجازت دیتا ہے بلکہ رزق کے حلال کمانے کا حکم بھی دیتا ہے ارشاد رسالت معاب ہے صلی اللہ علیہ وسلم قصب الحلال فریدۃ بعد الفریضہ کے فرض کی ادائیگی کے بعد رزق کے حلال کمانا بھی فرض ہے ایک حدیث میں رزق حلال تلاش کرنے والے کو اللہ رب العزت کا محبوب اور پسندیدہ بندہ کہا گیا ہے القاسب و حبیب اللہ ارشاد ربانی ہے فیدا قدیت فن تشروف الرب وبطن فق وزغر اللہ کثیر اللہ اللہ کم تفلقن پھر جب نماز ادا ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور پھر اللہ کا فضل یعنی رزق تلاش کرنے لگو اور اللہ کو کثرت سے یاد کیا کرو تاکہ تم فلا پاؤ اس آیت میں ادائیگی نماز جمعہ کے بعد سب جائز امور کی اجازت دی گئی ہے حضرت عراق بن مالک جو ہی نماز جمعہ سے فارغ ہوتے تو مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر دعا کرتے اے اللہ میں نے تیرے حکم کی اطاعت کی اور تیرا فرض ادا کر لیا اب تیرے ہی حکم کے مطابق نماز جمعہ پڑھنے کے بعد مسجد سے جا رہا ہوں تو اپنے فضل سے مجھے رزق حلال عطا فرما تو ہی سب سے بہتر رزق عطا فرمانے والا ہے اور صاحب ابن کثیر نے لکھا ہے کہ بعد نیک لوگوں سے منقول ہے کہ جمعہ ادا کرنے کے بعد تجارتی کاروبار کرنے سے اللہ تعالی ستر گنا برکت عطا فرماتا ہے اس حدیث رسول میں ہمیں درس دیا جا رہا ہے کہ نیکی کا مقصد بھی پاک ہونا ضروری ہے اور اس کا ذریعہ بھی ناجائز ذرائع اور غیر منصفانہ طریقہ سے حاصل نہ کی گئی ہو اس حدیث رسول میں ہمیں درس دیا جا رہا ہے کہ نیکی کا مقصد بھی پاک ہونا ضروری ہے اور اس کا ذریعہ بھی حلال اور جائے ذرائع سے حاصل کی گئی دولت ہو دولت اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی اور حلال مال سے اگر خرچ نہ کیا جائے بلکہ حرام مال سے اللہ کی راہ میں کچھ صدقہ خیرات دی جائے تو وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا جو صدقہ خیرات اور انفاق فی سبیل اللہ کی حقیقی روح ہے نجس نا اور ناپاک مال نہ نا صرف گناہ دھونے کا وسیلہ نہیں بنتا بلکہ مال کمانے والے کے لیے وبال جان بھی بن جاتا ہے مال و زر کی حوث انسان کو کتنا اندھا بنا دیتی ہے کہ وہ اس چند روزہ زندگی کی آسائش و آرام کی خاطر دائمی زندگی کو تباہ کرنے پر تل جاتا ہے اور یہ بھی نہیں سوچتا کہ جس مال و ذر کے حصول کے لیے جھوٹ مکر و فریب چوری ڈکیتی ناجائز منافع خوری ذخیرہ اندوزی سمگلنگ گران فروشی بددیانتی ناپ تول میں کمی بیشی ملاوٹ رشوت ستانی اور دیگر حرام و ناجائے ذرائع سے کمایا ہوا مال نہ صرف اس کے ورسا کی ملکیت ہوگا بلکہ اس کے اپنے لیے بھی جہنم کا ایندھن بنے گا اللہ رب العزت کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر ارشاد فرمایا انسان کا اپنا مال تو وہی ہے جسے اس نے کھایا اور لباس خرید کر پہن کر بوسیدہ کر لیا یا اللہ کی راہ میں خرچ کر لیا باقی بچا ہوا سب مال اس کے وارثوں کا ہے ان اللہ لا يمحو ائی اب اس کہ اللہ تعالیٰ برائی کو برائی سے نہیں مٹاتا مطلب یہ ہے کہ حرام اور ناجائز مال سے صدقہ دینا ثواب تو کیا الٹا یہ ایک اور برائی اور گناہ ہے بلکہ بعض علماء اور فقہاء کے نزدیک حرام اور ناجائز مال سے ثواب کی نیت سے صدقہ دینا کفر کے قریب بھی ہے یہ بھی کہ اگر مال حرام سے صدقہ لینے والا فقیر جانتا ہے تو صدقہ دینے والے کے لیے فقیر کی دعا بھی خود فقیر کے لیے کفر کا سبب بنے گی ولا کی یم خو الحسن کہ اللہ تعالیٰ برائی کو بھلائی سے دور فرماتا ہے یعنی گناہوں کی بخشش تو نیک اعمال اور حلال مال سے صدقہ کرنے سے مشروط ہے حدیث پاک کے آخری الفاظ ہیں انَ الخبیسہ لایمخلحبیس بے شک برائی برے کام سے نہیں مٹتی جس طرح مٹی سے لتڑا ہوا کپڑا پانی سے صاف ہوتا ہے اسی طرح برائی سے برائی بھی نیک کام کرنے سے دور ہوگی اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ حلال مال سے دیا جائے تو وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے حرام مال سے دیا گیا صدقہ بھی اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا اللہ تعالی ہم سب کو اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق بخشے آمین سم آمین درس حدیث تقریر کا سلسلہ سامعین سن رہے تھے جس میں آج ہم نے کاری خادم حسین سعیدی کی گفتگو سنی गी मो शा मोहम्द शाने मोहम् मद हे जो समोहम्द परमा मोहम्

से दो आदम, से दो आदम, जिस दिल में है दिल् मे वेताबा ہر گوشا عالم پہ ہے سرکار کی رحمت سرکار کی رحمت ہر گو عالم پہ ہے سرکار کی رحمت سر फेजान ए मुहम्मद फेजान ए मुहम्मद अल्लाह हु गनी मर کو میں عرفان خدا بھی عرفان خدا بھی ملتی ہے اسی کو میں عرفان خدا بھی عرفان خدا بھی جو نوش کرے ابو محمد کرتی ہے وہاں تابابت رقص بہارے رقص بہارے کرتی ہے وہاں

گلہ <سلام> <سلام> عقیدت پہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ظفر علی اور ہم نواب یہ ناتیہ کلام ظفر اکبر آبادی کا تھا روشنی آئیے سمعین اعلیٰ اخلاقی قدروں پر ہم اپنی سلسلہ سنتے ہیں ہی. ڈاکٹر محمود غزنوی. انسانی معاشرہ باہمی تعاون سے تعبیر ہوتا ہے ابتدائی انسانیت سے ہی تعاون برائے تعاون کا اصول کارفرما ہے انسان معاشرتی زندگی گزارنے پر مجبور ہے کیونکہ وہ حیوان ناطق ہے کمزور ہے اور مدد کا محتاج ہے اسی لیے اللہ نے اپنی حکمت سے معاشرے کی ضروریات پوری کرنے کے لیے مختلف صلاحیتوں اور مہارتوں کے افراد پیدا کیے انہی خدا داد صلاحیتوں کی بنیاد پر دنیاوی اعتبار سے یہ صلاحیتوں اور پیشوں کے لحاظ سے چھوٹے بڑے کا فرق رکھتے ہیں کوئی بادشاہ ہے کوئی رعایا کوئی استاد کوئی شاگرد آجر و اجیر اعلیٰ و ادنا سب اپنی ضرورتوں کے حوالے سے ایک دوسرے کے تعاون کے محتاج ہیں حکمران اپنی تمام صلاحیتوں طاقت اور وسائل کے باوجود اپنے فیصلے منوانے اور حکومت قائم رکھنے کے لیے عوام کے تعاون کے محتاج ہوتے ہیں مختلف مصنوعات بنانے والے ادارے کاروبار کو جاری رکھنے کے لیے کاریگروں مزدوروں اور ذرائع نقل و حمل سے وابستہ افراد کے تعاون کے محتاج ہوتے ہیں گویا پورا نظام ہستی تعاون برائے تعاون کے اصول پر چل رہا ہے اگر کسی ایک طرف سے عدم تعاون کا معاملہ پیش آ جائے تو معمولات زندگی میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے معاشرتی حالات خوش اسلوبی سے چلانے کے لیے ضروری ہے کہ ہر شخص سے باہمی تعلقات خوشگوار رکھے جائیں اس مقصد کے لیے تعلقات عامہ کا جدید فن ایجاد کیا گیا اس فن کے تحت مصنوعی خوشگوار تعلقات پروان چڑھتے ہیں جن کے پس منظر میں باہمی مفادات کے سوا کچھ نہیں ہوتا آج دنیا میں اربوں ڈالر کی بڑی افرادی قوت جدید ٹیکنالوجی اور تمام وسائل خرچ کر کے اچھے تعلقات قائم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اس کے باوجود یہ تعلقات پائیدار ثابت نہیں ہوتے کیونکہ اس کے پیچھے کوئی روحانی یا الہامی تربیت کار فرما نہیں ہوتی صحیح اور غلط گناہ اور ثواب کا تصور قائم نہیں ہوتا چنانچہ تعلقات عامہ کا منفی استعمال بھی ہوتا ہے جسے ہم پروپیگنڈا کہتے ہیں فی زمانہ تجارت و معاشرت کے لیے اس فن کی بہت اہمیت ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وََ وسلم نے خود تجارت کر کے جو اصول تجارت متعین کیے وہ آج کے فن سے زیادہ مؤثر معتبر اور دیر پا اصول ہیں جن پر عمل کر کے دنیاوی فوائد تو حاصل ہوتے ہی ہیں آخرت کا منافع اور زیادہ ہوتا ہے آج اشتہارات و پبلسٹی کے ذریعے اپنی مصنوعات فروغ کرنے کی غرض سے مبالغہ کیا جاتا ہے جھوٹ اور چال بازی سے کام لیا جاتا ہے معمولی چیز کو غیر معمولی بنا کر خریدار کی رائے پر اثر انداز ہوا جاتا ہے اس قدر فنکاری کا مظاہرہ کیا جاتا ہے کہ خریدار تمیز اختیاری کھو بیٹھتا ہے یہ منفی تجارت کی کرشمہ سازیاں ہیں یہ تعلقات عامہ نہیں بلکہ ذاتی مفادات کے حصول کی جنگ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساڑھے چودہ سو سال قبل خود تجارت کی اور اپنے روشن اصول کی وجہ سے وافر مقدار میں جائز منافع بھی کمایا اور خریداروں کے دل بھی موہ لیے آپ نے تجارت کا بنیادی اصول سچائی کو قرار دیا اور فرمایا جب کوئی چیز فروخت کرو اور تمہیں علم ہو کہ اس میں کوئی عیب ہے تو خریدار کو اس مقفی عیب سے آگاہ کر دو تعلقات عامہ کا موجودہ فن کم و بیش دو سو سال قبل وجود میں آیا لیکن انسانی معاشرت کے حوالے سے تعلقات عامہ کو اسلام نے روز اول سے بنیادی اہمیت دی اس میں باہمی تعلقات کو خوشگوار رکھنے کی ہر کوشش کو اجر و ثواب قرار دیا گیا پہلا اسلامی معاشرہ مدینے میں قائم ہوا اور کسی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا بہترین اسلام کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وََ وسلم نے فرمایا سلام عام کرو اور بھوکوں کو کھانا کھلاؤ اسلام نے بندوں کے درمیان تعلق کا جو تصور دیا ہے اس کے مطابق تمام انسان برابر ہیں انسانیت اور حقوق انسانی کے حوالے سے شاہ و گدا کی کوئی تفریق نہیں ہے ہاں تفریق ہے تو ایمان اور کفر کی ہے گو کہ کفار اور اہل ایمان دو علیحدہ ملتیں ہیں اس کے باوجود مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی عدل و انصاف اور خیر خواہی کا رویہ اختیار کریں کیونکہ حسن خلق خود ایمان کی صفت ہے مسلمانوں کے تعلقات کے معاملے قرآن نے پہلے ہی واضح کر دیے مومن تو ایک دوسرے کے بھائی ہیں حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے تین باتوں پر بیعت لی ایک یہ کہ نماز قائم کروں گا دو ام یہ کہ زکاة دیتا رہوں گا اور تیسرے یہ کہ ہر مسلمان کا خیر خواہ رہوں گا تعلقات عامہ خیر خواہی کا دوسرا نام ہے اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز اور زکوٰۃ جیسے اہم فرائض کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنے کو شامل کیا ہے خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ سب کے ساتھ بڑھ چڑھ کر احسان کا رویہ اختیار کیا جائے یعنی فیضانہ برتاؤ کیا جائے حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جو مجھ سے کٹے ہیں میں ان سے جڑوں اور جو مجھے حق سے محروم کرے میں اس کو حق ادا کروں اور جو میرے اوپر ظلم کرے میں اس کو معاف کر دوں اسلام نے معاشرتی تعلقات کو جو اہمیت دی ہے اس کا تقاضا ہے کہ اس کی قدر و قیمت کو سمجھا جائے مسلمان کو گالی دینا فسق اور اس سے لڑنا کفر قرار دیا گیا ہے اسلام نے معاشرتی تعلقات کو جو اہمیت دی ہے اس کا تقاضا ہے کہ اس کی قدر و قیمت کو سمجھا جائے مسلمان کو گالی دینا فسق اور اس سے لڑنا کفر قرار دیا گیا ہے اپنے مسلمان بھائی کے غیبت کرنا چغلی کھانا مذاق اڑانا حقیر سمجھنا بدگمانی کرنا بہتان لگانا دل آزاری کرنا حسد کرنا ان سب باتوں سے مخلصانہ تعلقات میں کشیدگی پیدا ہوتی ہے اسلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ تعلقات کے قیام اور استحکام کے لیے جو ہدایات دی ہیں ان سے تعلقات کے قیام اور فروغ کے اسلامی طریقہ کار کی نشاندہی ہوتی ہے روشنی اعلی اخلاقی قدروں پر مبنی سلسلہ ابھی ہم ہم سن رہے تھے جس میں آج ہم نے ڈاکٹر محمود غزنوی کی گفتگو سنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم کسی ایسے شخص کو دیکھو کہ جس کے پاس مال اور خوبصورتی تم سے زیادہ ہے تو تم ایسے شخص کو بھی دیکھو جس کے پاس یہ چیزیں تم سے کم ہیں بز میں تو ہی سے تبلیغ کا نام آیا کوئی پہنے ہوئے قرآن کا جان پہنے ہوئے قرآن کا آیا جس نے اسلام کے پیچیدہ مطالب کھولے جس نے اسلام کے پیچیدم طالب کھولے سر سرپ باندھے وہ فضیلت کا ماما آیا سر سرپ باندھے وہ فضیلت کا ماما آیا چشم و مشگان سے لکھے اس نے ہزاروں دفتر چشم و مشگان سے لکھے اس نے ہزاروں دفتر جس کے مکتب میں دوات آئی نخام آیا شور تکبیر سے سہرائے عرب کانپ اٹھا اس جلالت سے سوئے اہل تہاں آیا بز میں توحید سے تبلیغ کا نام آیا کپی جس جسم دل منزل جلال خدا لے کے یوں کوہ ہرا سے کوئی نام آیا بز میں تو ہی سے تبلیغ تبلیغ کا نام آیا کوئی پہنے ہوئے قرآن کا جام آیا بز میں سے تبلیغ کا نام آیا. حدی نعت بحض سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے سیدر جہاں کلاس سلسلہ سنتے ہیں جس میں آپ کے دینی و سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں دے رہے ہیں ڈاکٹر حبیب الرحمن آسم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے اس پروگرام کے لیے ہمیں اسلام آباد سے جناب محمد علی صاحب نے خط لکھا ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو اور مشکلات نہ بناؤ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ راستوں میں بازاروں میں مارکیٹس میں بہت سے لوگ ہیں جو دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں اور ان کے لیے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے اور یہ بات ہمیں بعض گلیوں میں بھی نظر آتی ہے کہ کچھ لوگوں نے اپنی گلیوں میں کچھ ایسی رکاوٹیں کھڑی کر دیں کچھ لوگوں نے اپنے گھروں کے سامنے کچھ ایسی رکاوٹیں کھڑی کر دیں جس میں نام نہاد قسم کے کچھ ایسے مذہبی لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں دیگر افراد بھی جو اپنی حفاظت کو پیش نظر رکھتے ہوئے باقی اہل محلہ کے لیے مشکل بنا دیتے ہیں تو کیا ایسا کرنا درست ہے جناب محمد علی صاحب بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ باتیں جاننے کے باوجود بھی ہم لوگ اس کا شکار ہیں اور آئے دن اس سے سامنا ہوتا ہے جیسے آپ نے ذکر کیا کہ مارکیٹس اور بازار باقاعدہ ایک نظام کے مطابق بنائے جاتے ہیں اس میں دکان ہے دکان کی حد ہے اس کے بعد جو فٹبات ہے فٹ پاتھ ہے فٹ پاتھ کی ایک حد ہے اس کے بعد سڑک ہے سڑک کی ایک حد ہے تو یہ سب چیزیں اسی وجہ سے بنائی گئی ہیں تاکہ دکاندار اپنے دکان کے اندر بیٹھ کر وہ اپنے کاروبار کو چلائے اور جو عام افراد ہیں گزرنے والے جو پیدل چلنے والے ہیں وہ فٹ پاتھ پہ چلیں جو گاڑیوں اور دیگر سواریوں پر ہیں وہ سڑکوں پر چلیں تاکہ کسی کے لیے کوئی مشکل پیش نہ آئے تو حکومت کی طرف سے اور سسٹم کے اعتبار سے تو یہ باقاعدہ اہتمام کیا گیا کہ حدود بندی اور نقشے اور اس کے مطابق جگہ کا تعین کیا جاتا ہے لیکن ہم لوگ خود سے اس میں رکاوٹیں ایسی کھڑی کر دیتے ہیں کہ نہ گاڑی چلانے والا گاڑی چلا سکتا ہے نہ پیدل چلنے والا پیدل چل سکتا ہے اور دیگر افراد کو بھی بہت زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس وجہ سے وہ چاہے مارکیٹوں کی بات ہو کہ جس میں تجاوزات کرتے ہوئے کچھ لوگ تو باقاعدہ پختہ طور پر اپنی دکانوں کے سامنے اضافہ کر لیتے ہیں اپنے مکانات کے سامنے اضافہ کر لیتے ہیں گویا کہ وہ یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہم بڑی شے ہیں ہمارے اندر طاقت ہے ہمارے پاس پیسہ ہے اور ہم اگر قانون کی خلاف ورزی بھی کریں تو کوئی ہمیں روک نہیں سکتا اس میں یقیناً بڑا کام تو ان اداروں کا ہے جو باقاعدہ اس انتظام کو اور اس نظام کو محفوظ کرنے کے لیے اور اس پر عمل کروانے کے لیے بنائے گئے ہیں انہیں تنخواہ اسی بات کی ملتی ہے کہ وہ باقاعدہ اس بات کی کوشش کریں کہ جہاں کہیں کوئی اپنی حد سے تجاوز کر رہا ہو تو وہ تجاوزات نہ صرف وہ ہٹائیں بلکہ ایک مستقل اس کا بندوبست کریں سننے میں اور دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ کچھ وقت کے لیے بعض اوقات کسی بازار میں کسی مارکیٹ میں کسی راستے میں رکاوٹ کو ختم کیا جاتا ہے لیکن چند گھنٹوں کے بعد اور یا چند دنوں کے بعد پھر دوبارہ کوئی رشوت کا لین دین ہو جاتا ہے اور اس طرح سے دوبارہ رکاوٹیں کھڑی کر دی جاتی ہیں یقیناً راستوں میں رکاوٹیں کھڑی کرنا ایک غیر اسلامی غیر انسانی غیر اخلاقی بات ہے جس میں لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں اور ان مشکلات میں یقیناً اللہ تعالیٰ کی ناراضگی موجود ہوتی ہے اسی طرح بعض اوقات کھلی سڑکوں میں جو باقاعدہ بڑی جسے ہم اشار عام کہتے ہیں اور اس میں بڑی تعداد میں تیز رفتار گاڑیاں بھی چل رہی ہوتی ہیں اس میں بھی بعض اوقات غیر ضروری رکاوٹیں چاہے وہ کسی بھی نام سے کھڑی کی جائیں تو اس میں غیر ضروری میں اس غیر ضروری لفظ کو بطور خاص استعمال کر رہا ہوں اس لیے کہ کچھ رکاوٹیں تو ضروری ہوتی ہیں لیکن بے شمار رکاوٹیں ایسی ہیں جو غیر ضروری طور پر خام خواہ کھڑی کر دی جاتی ہیں اور اس میں جو کام ہو رہا ہوتا ہے اس کو سب لوگ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں کہ اس میں حفاظت نہ کی جا رہی ہے نہ ہو سکتی ہے بلکہ زیادہ امکان ہوتا ہے کہ جو دہشت گردی آج کل اور اس سے ایک طویل عرصے سے پاکستان جس مشکل میں مبتلا ہے وہ زیادہ بڑی تعداد میں ہو سکتی ہے اور نقصانات ہو سکتے ہیں جہاں دس گاڑیاں گزرنی ہیں وہاں آپ نے رکاوٹ کھڑی کر دی اور پانچ سو گاڑیاں وہاں سے اکٹھی جمع ہو کے گزرنے کی بمشکل کوشش کر رہی ہیں اور وہ سب کے سب اتنے قریب ہو چکے ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوتے ہیں اس دوران اگر کوئی دہشت گرد نقصان پہنچانا چاہے تو وہ بڑی تعداد میں زیادہ لوگوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے افراد کو بھی اداروں کو بھی اور انتظامیہ کو بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ جو لوگ بھی دوسروں کے لیے آسانیاں بناتے ہیں اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے اور جو لوگ بھی دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے آغاز تو اس کا بے شک ہم اپنے گھر سے کریں اپنی گلیوں سے کریں اپنے معاملات سے کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ راستے کا حق ادا کرو اور راستے کا حق ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ راستے میں گزرنے والوں کو اذیت نہ پہنچائی جائے تکلیف نہ دی جائے اس کا خصوصی طور پر اہتمام کیا جائے لیکن ہم دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے اور بے شمار مواقع جو ہے وہ نہ صرف ضائع کرتے ہیں بلکہ ان آسانیوں کو مشکلات میں بدل دیتے ہیں جس میں روزمرہ کی اشیاء کی بے تحاشا قیمتوں میں اضافہ کر دینا اور جس میں جو ضروری اور روزمرہ کی ضرورت کے استعمال کی چیزیں ہیں ان کو مارکیٹ سے غائب کر دینا ذخیرہ اندوزی کرتے ہوئے لوگوں کے لیے مشکلات بنا دینا اس طرح کی تمام چیزیں بھی اس کے زمن میں شامل ہو جاتی ہیں اس وجہ سے جو ادارہ جو شخص جو قانون جو ضابطہ لوگوں کے لیے آسانیاں بنانے کے بجائے ان کی مشکلات میں اضافہ کرتا ہے یقیناً وہ غیر انسانی غیر اخلاقی اور غیر اسلامی اقدام ہے یا ایسا عمل اس سے گریز کرنا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات ہمیں تعلیم فرمائی ہے کہ یسرو ولا تسر آسانیاں پیدا کرو اور مشکلات نہ بناؤ اور یہ بھی فرمایا کہ جو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے بناتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو آسان کرتا ہے اس کی مشکلات کو دور کرتا ہے جو لوگوں کی مشکلات میں ان کی مدد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مشکلات میں اس کی مدد کرتا ہے اس طرح کی تمام باتیں ہمیں نہ صرف یاد رکھنی چاہیے بلکہ اپنی زندگی میں انہیں شامل بھی کرنا چاہیے آپ نے پوچھا ہے سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے جس میں آپ کے دینی و سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں دے رہے تھے ڈاکٹر حبیب الرحمن عاصم سامعین آپ اپنے دینی و سماجی مسائل کا حل جان سکتے ہیں اس کے لیے آپ اپنے سوالات بذریعہ خط ہم تک پہنچائیے اور خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ نوٹ کر لیجئے انچارج پروگرام پروگرام حیا الفلاح معرفت سٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان اسلام آباد خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ ایک بار پھر سن لیجئے انچارج پروگرام حیا الفلاح معرفت سٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان اسلام آباد قرآن حکیم اور ہماری زندگی آئیے سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم سورہ آراف کی آیات ببارکہ ایک سو چوالیس تا ایک سو سینٹالیس میں بیان مضامین کے حوالے سے گفتگو سن رہی ہیں مقرر ہیں ڈاکٹر اکرام الحق نحمده و نصلي على رسوله الكریم و على آله و صحبه اجمعین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال يا موسى اني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما اتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظه وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوه وامر قومك ياخذوا باحسنها ساريكم دار الفاسقين ساصرف عن اياتي الذين يتكبرون في الارض بغير الحق وان يروا كل ايه لا يؤمنوا بها وان يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وان يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بانهم كذبوا باياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا باياتنا ولقاء الاخره حبطت اعمالهم هل يجزون الا ما كانوا يعملون صدق الله العظيم سامعین محترم آپ نے سورہ آراف کی آیات نمبر 144 تا 147 کی تلاوت سماعت فرمائی اب ان کا ترجمہ سماعت فرمائیے فرمایا اے موسیٰ میں نے آپ کو اپنے پیغامات اور ہم کلامی کے لیے تمام لوگوں میں سے منتخب کیا ہے لہذا جو کچھ میں عطا کروں وہ لے لیں اور شکر ادا کرنے والوں میں سے ہو جائیں اور ہم نے ان کے لیے تختیوں میں ہر چیز کے بارے میں نصیحت اور ہر چیز کی تفصیل لکھ دی تھی تو انہیں زور سے تھام لیں اور اپنی قوم کو حکم دیں کہ وہ اس کی بہترین باتوں کو اختیار کریں عن قریب میں تمہیں فاسقوں کا گھر دکھاؤں گا جو لوگ زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں میں ان کا رخ اپنی آیات سے پھیر دوں گا وہ اگر تمام نشانیاں دیکھ لیں تب بھی ایمان نہیں لائیں گے اور اگر ہدایت کا راستہ دیکھ بھی لیں تو اسے اپنا راستہ نہیں بنائیں گے اور اگر انہیں گمراہی کا راستہ نظر آ جائے تو اسے اپنا راستہ بنا لیں گے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ہماری آیات کو جھٹلاتے ہی رہے ہیں اور وہ تھے ہی ان سے لا پرواہی کرنے والے اور جن لوگوں نے ہماری آیات اور آخرت میں پیش ہونے کی تکذیب کی ان کے اعمال ضائع ہو گئے اب کیا انہیں اس کے علاوہ کوئی بدلہ دیا جائے گا جو وہ کیا کرتے تھے استفیتو کا معنی ہے میں نے آپ کا انتخاب کیا الواح تختیاں موعظہ نصیحت احسن سب سے اچھا صری کم عن قریب میں تمہیں دکھاؤں گا رف میں پھیروں گا الرشد ہدایت الغی گمراہی حب برباد ہو گئے ان آیات کریمہ میں موسا علیہ السلام کو باقاعدہ منصب قیادت پر تقرر کی اطلاع دی گئی ہے اور بتلایا گیا ہے کہ اس منصب کے لیے تمام لوگوں میں سے محض آپ ہی کا انتخاب کیا گیا ہے آپ کو رسالت بھی عطا کی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ سے براہ راست ہم کلام ہونے کا شرف بھی بخشا گیا ہے یہ ایک طرح سے موسا علیہ السلام کے لیے تسلی بھی ہے کہ اگر آپ کو آپ کی خواہش کے مطابق دیدار الہی نصیب نہیں بھی ہوا تو جو کچھ ملا ہے وہ بھی ساری دنیا سے بڑا اعزاز ہے آپ اس منصب کے فرائض کا اہتمام کریں اور اس عطا پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں جو جو انسان شکر کرتا ہے اللہ تعالی کی طرف سے اس نعمت میں مزید برکت عطا ہو جاتی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات تختیوں کی شکل میں لکھی ہوئی عطا کی گئی تھی اس میں اس زمانے کے تقاضوں کے مطابق دینی امور اور حلال و حرام کے بارے میں ترغیب اور نصیحت بھی دی گئی تھی اور ضروری تفصیلات بھی درج کر دی گئی تھی موسا علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ ان تختیوں کو اچھے طریقے سے محفوظ کر لیں ان کی تعلیمات کی حفاظت کریں اور قوم کو ہدایت فرمائیں کہ اس میں جو احکام دیے گئے ہیں ان میں سے اعلی درجے کے اعمال بجا لائیں انسانوں کی ہمت اور توفیق کے مطابق اعمال کے بھی مختلف درجات ہوتے ہیں قرآن مجید میں سورہ ملک میں فرمایا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کو پیدا فرمایا تاکہ وہ تم لوگوں کو آزمائے کہ سب سے اچھے اعمال کون کر کے لاتا ہے ان ہدایات کے باوجود اگر کسی نے نافرمانی کی تو پھر ان کا جو ٹھکانا ہوگا وہ میں آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں گا بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد مصر میں قوم فرعون کے اجڑے دیار دکھانا ہے کیونکہ وہ اس وقت نافرمانی کی علامت بن گئے تھے دونوں معنی کا مقصد ایک ہی ہے قرآن مجید میں یہ بھی ارشاد فرمایا کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے قبل کتنے زمانے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا انہیں ہم نے وہ کچھ دیا ہوا تھا جو تمہیں دیا بھی نہیں کچھ لوگ کتاب ملنے کے باوجود ہدایت سے محروم رہتے ہیں سورہ بقرہ کے شروع میں فرمایا گیا ہے کہ یہ کتاب متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے یعنی جو لوگ اپنی بڑائی کے زوم میں اس سے لاپرواہی کرتے ہیں میں ان سے قرآن پڑھنے اور اسے سمجھنے کی توفیق چھین لیتا ہوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی یہی بات بتائی گئی کہ جو لوگ ناحق تکبر کر کے زمین میں بڑے بنتے پھرتے ہیں میں اپنی آیات سے ان کا رخ پھیر دوں گا اور وہ اس میں درج ہدایات سے یوں محروم ہوں گے کہ موجزات دیکھ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے سیدھا راستہ سامنے نظر آئے تو بھی اسے اختیار نہیں کریں گے جہاں گمراہی کا راستہ نظر آئے اس پر چل پڑیں گے تکبر انسان کو خوار کر دیتا ہے اور وہ اپنی بڑائی کے زوم میں آس پاس دیکھنے اور ہدایت حاصل کرنے سے محروم ہو جاتا ہے اس کے مقابلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص اللہ کے لیے آجزی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی شان بلند کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیات انسانی ہدایت کا یقینی ذریعہ ہیں ان پر عمل ہونے میں کی تو معاف ہو سکتی ہے مگر انہیں جٹلانے سے انسان کے سب اعمال برباد ہو جاتے ہیں آخری جملہ قابل غور ہے کہ بدلہ تو انہی اعمال کا ملے گا جو انسان کر کے آئے گا اور اللہ تعالیٰ کے سکھائے ہوئے اور خود انسان کے بنائے ہوئے اعمال برابر کہاں ہو سکتے ہیں وہ الحمدللہ رب العالمین قرآن حکیم اور ہماری زندگی سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے جس میں آج ہم نے سورہ آراف کی آیات مبارکہ 144 تا 147 میں بیان مضامین کے حوالے سے ڈاکٹر اکرام الحق کی گفتگو سنی شفیع معظم نبی مکرم رحمت عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ منہ سے ہمیشہ اچھی بات نکالے ورنہ خاموش رہے آ, دل درد سے بس کی طرح

کلہ عقیدت پر حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے کاری ڈاکٹر محمد یونس آئیے سامین بارگاہ رب العزت میں دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں اللہم یا عظیم السلطان یا عمیم الحسان تیرے حبیب پاک پر بے حد بے شمار درود و سلام ہو ہمیں اپنی برکتوں سے مالا مال کر دے ہم پر اپنی رحمتوں کا سایہ رکھ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرما ستار العیوب ہمارے عیبوں کا کوئی شمار نہیں اگر تیری ستاری ان پر پردہ نہ ڈالتی تو ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ ہوتے مولا جس طرح تو دنیا میں ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے ہوئے ہے اسی طرح آخرت میں بھی ہمارے عیبوں کو چھپائے رکھنا ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچانا غفار و ہم انتہائی ندامت کے ساتھ اقرار کرتے ہیں کہ ہمارے گناہ حد شمار سے باہر ہیں مگر مولا تیرا ارشاد ہے کہ تیری رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے ہمارے گناہ بھی تیری رحمت کے ہاتھے سے باہر نہیں ہے تو اے ہمارے رحمان و رحیم اور غفار و غفور اور آقا تجھے تیری رحمت کا واسطہ تیری غفاریت کا واسطہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما مولا پاکستان کو دائم قائم رکھ قُلْ تمام زميلي آسمانی يا اور بلاؤں سے محفوظ لك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وبارك وسلم